55 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید۔ مفاد عامہ کا عالم بردار، ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل۔ذکر تک کرنے لگا ہلکا ہر ایک زنجیر کا۔ ہم دوبارہ تعالیٰ کے بعد آئیے اس بارگاہ رسالت ماں صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری درج کرائی، جسے ڈاکٹر اقبال نے کہا وہ دانائے سبل مولا کل ختم الرسل، جس نے وہ دانائے سبل مولا کل ختم الرسل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغِ وادیِ سینا، نگاہِ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہِ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی ترگا وہی طہٰ وہی یاسین کی محبت سے وفا تھوڑے تو ہم دے رہے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم دے رہے ہیں۔ نعتِ رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں حافظ سلیمان شفیع صاحب کو ایک مرتبہ پھر دعوت سخن دے رہا ہوں۔ وائے ماتا کے رسول پیش کر۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ کہ جس پہ نازا ہے رسالت وہ رسالت تیری، جس پہ نازا ہے رسالت وہ رسالت تیری، اے میرے سید و سلطان میں حشمت تیری۔ جس پہ نازا ہے رسالت وہ رسالت تیری، اے میرے سید و سلطان یہ حشمت تیری، بس خدا جانے زمانے میں حقیقت تیری، بس خدا جانے زمانے میں حقیقت تیری، ورفانہ لگا ذکرک ہوئی فرد تیری، بس خدا جانے زمانے میں حقیقت تیری، ورفانہ لگا ذکرک ہوئی فرد تیری، اور تیری آمد کا عجب شان سے اظہار ہوا، تیری آمد کا عجب شان سے اظہار ہوا، انبیاء دیتے رہے آگے بشارت تیری، تیری آمد کا عجب شان سے اظہار ہوا، تیری آمد کا عجب شان سے اظہار ہوا، انبیاء دیتے رہے آگے بشارت تیری۔ تیرے عشاق زمانے میں کبھی مرتے نہیں، تیرے عشاق زمانے میں کبھی مرتے نہیں، زندہ رکھتی ہے غلاموں کو محبت تیری، تیرے عشاق زمانے میں کبھی مرتے نہیں، زندہ رکھتی ہے غلاموں کو محبت تیری، اور پھر کسے تاب تیرے روئے دہا کو دیکھے، پھر کسے تاب تیرے روئے دہا کو دیکھے، مہو خورشید تے تاری ہوئی حیبت تیری، مہو خورشید تے تاری ہوئی حیبت تیری۔ اور سب گناہگاروں کو دامن میں چھپانے کے لیے، سب گناہگاروں کو دامن میں چھپانے کے لیے، دونوں عالم پہ تنی چادر رحمت تیری، سب گناہگاروں کو دامن میں چھپانے کے لیے، دونوں عالم پہ تنی چادر رحمت تیری۔ اور یہ تضمینی شعر ہے کہ تو نے اسلام دیا تو نے جماعت میں لیا، تو نے اسلام دیا تو نے جماعت میں لیا، ہم پہ کیا کم ہے یہ سرکار عنایت تیری، تو نے اسلام دیا تو نے جماعت میں لیا، ہم پہ کیا کم ہے یہ سرکار عنایت تیری، اور بس تیری شان کریمی پہ بھروسہ ہے مجھے، بس تیری شان کریمی پہ بھروسہ ہے مجھے، بخشوائیں گی مجھے صرف و شفاعت تیری، بخشوائیں گی مجھے صرف و شفاعت تیری۔ اور یہ مکہ سوات فرمائے، اذن طیبہ کا مجھے دے دے بمثل مرشد، اذن طیبہ کا مجھے دے دے بمثل مرشد، آ کے حافظ بھی سنائے تجھے مدحت تیری۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ دراز رکھتے ہوئے میں اب بڑے ہی احترام کے ساتھ ڈاکٹر وحید توصیف علی سیدی صاحب کو نعت پاک کے لیے دعوت سخن دے رہا ہوں۔
انہی کے شیر سے بھی گرو دیو پاک سے مولا ہر ایک غم دور کرتا ہے، گرو دیو پاک سے مولا ہر ایک غم دور کرتا ہے، بلائیں ٹالتا ہے، مشکلیں قابو کرتا ہے، جو چشمے عشق سے دیکھے نبی کا روضہ اندس، جمال گنبد خضرا اسے مسحور کرتا ہے، ہے اس پر بھی عطائے رات دن رپے دو عالم کی، ہے اس پر بھی عطائے رات دن رپے دو عالم کی، جو ان کی مدح سے اپنا قلم معمور کرتا ہے، گوہر وہ کی توصیف علی سے یلی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء المرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حاضرین کرام، نعت پاک سماعت کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ نعت پاک کا مطلب سماعت کیجیے۔ مطلب یوں ہے کہ یہ کار مدحت کی برکتیں ہیں، یہ کار مدحت کی برکتیں ہیں کہ مشکلوں میں بھی راہ آتے ہیں، یہ کار مدحت کی برکتیں ہیں کہ مشکلوں میں بھی راہ آتے ہیں، خدا کی جو کچھ عنایتیں ہیں یہ کار مدحت کی برکتیں ہیں، خدا کی جو کچھ عنایتیں ہیں یہ کار مدحت کی برکتیں ہیں، اے چشم حیران میری اب تک کچھ ایسی اس در کی زینتیں ہیں، اے چشم حیران میری اب تک کچھ ایسی اس در کی زینتیں ہیں، اے دین و دنیا کی کامیابی، اے دین و دنیا کی کامیابی میرے نبی کی جو سنتیں ہیں، اے دین و دنیا کی کامیابی میرے نبی کی جو سنتیں ہیں، ہمیں تو جہاں سے بھی پیاری ان کے، ہمیں تو جہاں سے بھی پیارے ہوں گے ہر ایک صحابی کی عظمتیں ہیں، ہمیں تو جہاں سے بھی پیارے ہوں گے ہر ایک صحابی کی عظمتیں ہیں، تبرع اصحاب پر وہ کرتے، تبرع اصحاب پر وہ کرتے، یہ نعت پاک میں یہ شعر لانے کی کوشش کی ہے کہ تبرع اصحاب پر وہ کرتے نبی سے جن کو عداوتیں ہیں، تبرع اصحاب پر وہ کرتے نبی سے جن کو عداوتیں ہیں، کہے نہ کیوں ان کو شاہ شاہ، کہے نہ کیوں ان کو شاہ شاہ، کہ ان پہ قربان عظمتیں ہیں، کہ ان پہ قربان عظمتیں ہیں، سنا میں آقا کے اتری سارے، سنا میں آقا کے اتری سارے، کلام ربی کی آیتیں ہیں، کلام ربی کی آیتیں ہیں۔ مقدس سماعت فرمائیے کہ نبی کی نعتوں کے صدقے توصیف، نبی کی نعتوں کے صدقے توصیف، خدا نے بخشی یہ نعمتیں ہیں، خدا نے بخشی یہ نعمتیں ہیں، یہ کار مدحت کی برکتیں ہیں کہ مشکلوں میں راہتے ہیں۔ ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا عالم بردار، ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل، ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل علمی، ادبی، دینی، ملی، سماجی، ثقافتی، تہذیبی، فلاحی، طبی، فنی، معاشی، تجارتی، معاشرتی، انتظامی، انقلابی، تحریکی، تحقیقی، تکنیکی، تفتیشی، تعمیری، تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل، ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔ ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل۔